नाज़रीन, जंग के ताज़ा तरीन हालात, पाकिस्तान 50 से ज़ायद शहादतें उठा चुका है, 100 से ज़ायद पाकिस्तानी ज़ख्मी हैं। पाकिस्तान के 25 से ज़ायद शहरों पे पहले मिज़ाइल, फिर उसके बाद फ़िज़ाई हमला, फिर उसके बाद ड्रोन अटैक्स, लाहौर, रावलपिंडी, मलीर, कराची और इसके अलावा अंदरून पंजाब पूरे का पूरा धमाकों से लर्ज़ उठा है। नाज़रीन, अवाम की ज़ुबान पे एक ही सवाल है और वो सवाल का किसी के पास कोई जवाब नहीं है, और वो सवाल ये है कि हम कब रिस्पॉन्ड करेंगे। 50 जनाजे हम उठा चुके हैं, 100 के करीब ऐसे लोग हैं जो कि शदीद ज़ख्मी हैं। दुश्मन हमारे घर, हमारा सबसे बड़ा पंजाब का शहर लाहौर तक घुस आया है, लेकिन हम रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहे। नाज़रीन, हक़ाइक़ क्या हैं? उस रात 1 बजे से लेके अब तक कौन कौन सी कार्रवाइयाँ हुई हैं, पाकिस्तान आर्मी रिस्पॉन्ड क्यों नहीं कर रही, कब करेगी, और पाकिस्तान और भारत का कितना नुकसान हो चुका है, ये वो तमाम तफसीलात हैं जो हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम इंतहाई अहम है। वो तमाम लोग जो ये सवाल उठा रहे हैं कि पाकिस्तान रिस्पॉन्ड क्यों नहीं कर रहा, ये मेरा प्रोग्राम उन तमाम लोगों के लिए खुसूसी तौर पर है। और वो लोग जो इन सवाल पूछने वालों को मुनाफिक, काफिर और गद्दार कह रहे हैं, उनके लिए भी मेरा ये प्रोग्राम लाजमी है। आपने लाजमी देखना है। ये 24 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए ये प्रोग्राम है, आप सब लोगों ने देखना है। जंग में चीजें वो नहीं होती जो आप एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। लड़ाई में जब आप लड़ने के लिए जाते हैं, घर से जो तैयारी करके जाते हैं, जरूरी नहीं कि अगला आपका जो दुश्मन है वो वैसे ही आपके साथ पेश आए जैसे आपने प्लान किया। नाज़रीन, क्या हो गया, क्या हो रहा है और क्या होने वाला है, फैक्ट्स, फिगर्स और सबूतों की बुनियाद पे हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। सबसे पहली बात तो ये है कि पहले पाकिस्तान के ऊपर मिसाइल अटैक किया गया, जिसको हमने डिफेंड किया, जिसका जवाब दिया, मौसर जवाब दिया। भारत का राफेल तैयारा, राफेल वो टेक्नोलॉजी है जो आज तक कभी कोई नहीं गिरा सका। पाकिस्तान की आर्मी ने गिराया, पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम ने गिराया। पूरी दुनिया, फ्रांस समेत पूरी दुनिया ने इसको माना, CNN वालों तक ये खबर गई। अब हम आ जाते हैं कि उसके बाद अब जो ताज़ा तरीन इतलात हैं, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक 31 ड्रोन, हैरोप ड्रोन टेक्नोलॉजी, ये जो हैरोप ड्रोन टेक्नोलॉजी है ये इसराइली साख्त की टेक्नोलॉजी है, जो भारत के साथ मिलके पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं, मुख्तलिफ शहर हैं, उनको निशाना बना रही है। नाज़रीन, हैरोप ड्रोन टेक्नोलॉजी इसराइल, अब आपको ये कंफर्म हो गया कि सिर्फ भारत इस जंग में हमारा दुश्मन नहीं है, बल्कि इसके साथ ही साथ इसराइल भी भारत के शाना बशाना खड़ा है। अब पाकिस्तान की लड़ाई दुनिया की 2 बड़ी ताकतों के साथ है। ऐसी सूरत हाल में हमें कूल रहना है, काम रहना है। हुआ कुछ यूं कि कल रात से आज ये अब तक, जिस टाइम मैं ये व्लॉग कर रहा हूं, अप्रोक्सीमेटली कुछ 4 बजे हैं, 4:30 बजे हैं, अब तक कुछ 31 प्लस जो ड्रोन्स अटैक हैं वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों पर किए गए। अगर उसमें हम बात करें लाहौर की, तो लाहौर में 8 से 10 जो ड्रोन्स हैं वो फेंके गए। लाहौर की शहरी आबादी को निशाना बनाया गया, जिसमें कोट लखपत है, जिसमें अगर हम बात करें वॉल्टन का जो कंटोनमेंट बोर्ड का इलाका है वो है, और इसमें पाकिस्तान का जो एक कमर्शियल जोन है वो भी है। इट मीन्स दैट कि भारत ने जो हमारे ऊपर अटैक किया वो एक्यूरेट था। अब हुआ क्या, मैं आपको बताता हूं। ये जो ड्रोन्स हैं, ये हैरोप ड्रोन्स जो हैं, अब जब ये फिजा में छोड़े जाते हैं, जब ये आपके ऊपर अटैक करने के लिए आते हैं, तो आपने इनको रोकना होता है, आप इनको गिराना होता है। पाकिस्तान पे, लाहौर पे जब रात गए पहला ड्रोन अटैक किया गया, तो पाकिस्तान से जो पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम है, ग्राउंड बेस्ड एयर डिफेंस सिस्टम, जो जमीन से फिजा में मार करता है, उसके जरिए पहला ड्रोन गिराया गया। लेकिन नाज़रीन, ये जो ड्रोन गिराया गया, इस ड्रोन में एक ऐसी टेक्नोलॉजी है कि जब हम इसके ऊपर अटैक करते हैं तो इसकी सारी इंफॉर्मेशन इसके कंट्रोलर तक जाती है। इट मीन्स दैट कि आपका जो डिफेंस सिस्टम है वो कहां कहां पाकिस्तान में नस्ब है, ये भारत को बाआसानी तरीके से मालूम हो जाएगा। और ये जो ड्रोन अटैक करने का असल मकसद था वो भी यही था कि मालूम किया जा सके कि पाकिस्तान में कहां कहां ग्राउंड बेस्ड एयर डिफेंस सिस्टम काम कर रहा है। लेकिन चूंकि पाकिस्तान की जो फौज है, पाकिस्तान का जो इदारा है, पाकिस्तान का जो हमारी जो एयर फोर्स है, वो कोई बच्चे तो नहीं है, वो भी चीज़ों को समझते हैं। जब ये पता चल गया कि ये हमारा ग्राउंड बेस्ड एयर डिफेंस सिस्टम है,
اس کو ڈیٹیکٹ کیا جا رہا ہے, اس کی جاسوسی کی جا رہی ہے, تو پاکستان نے پلان بی کو ایگزیکیوٹ کیا. پلان بی یہ تھا کہ جب کوئی ڈرون آتا ہے تو پہلے اس کو فضا میں جیم کیا جاتا ہے, جیم کرنے کے بعد گراؤنڈ سے اس کو نشانہ بنا کے اس کو گرا لیا جاتا ہے. اور آج سارا دن لاہور میں جو دھماکوں کی آوازیں آتی رہیں, پنڈی میں جو دھماکوں کی آوازیں آتی رہیں, ملیر میں جو دھماکوں کی آوازیں آتی رہیں, وہ پاکستان کے اوپر کیے گئے ڈرونز کو گرانے کے لیے تھی. اور پاکستان نے الحمدللہ اب تک کی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق جتنے بھی ڈرونز پاکستان کے اوپر گرائے گئے, پاکستان نے سب کے سب پکڑ لیے, گرا لیے. اٹ مینز دیٹ کوئی بڑی کیجویلٹی نہیں ہوئی. لاہور میں ایک جگہ پہ جہاں پہ یہ جو ہمارا آرمڈ بیس علاقہ ہے, کنٹونمنٹ بورڈ کا علاقہ ہے, وہاں پہ جو ڈرون گرا ہے تو اس کے گرنے سے اپروکسیمیٹلی کوئی 5 جو فوجی جوان ہیں وہ شدید زخمی ہوئے ہیں. یہ تازہ ترین اطلاعات ہیں. اب ناظرین میں امید کرتا ہوں, دیکھیں یہ پاکستانی قوم ہے, ہم سب پاکستانی ہیں, یہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ ہم اپنی قوم سے اپنی فوج سے پوچھیں کہ رسپونڈ کیوں نہیں کیا جا رہا. یہ سب کا حق ہے. وہ تمام لوگ جاہل ہیں, وہ آپ یہ کہہ لیں کہ وہ بھی غدار ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یار یہ سوال کیوں پوچھ رہے ہیں. بھائی ہمارا ملک ہے, ہم سوال پوچھیں گے, لیکن ناظرین آپ کو سوال کے جواب دینے ہیں, لڑائی نہیں کرنی. اب میری یہ ریکویسٹ ہے دونوں پارٹیوں سے, دونوں گروہوں سے, کہ آپ دونوں اپنی اپنی سیاست چمکا رہے ہیں. وہ لوگ جو پی ٹی آئی کے خلاف ہیں, پی ٹی آئی کے بغض سے بھرے ہوئے ہیں, ان کو اور کوئی کام نہیں ہے. وہ کیا کرتے ہیں, ہر سوال پہ پی ٹی آئی کے جو سپورٹرز ہیں ان کو نشانہ بناتے ہیں. بھائی سوال ہونا ہے, سوال کے جواب دینے ہیں ہم نے. کیوں ہوا, کیوں نہیں ہو رہا, کب ہوگا, یہ وہ تمام سوالات ہیں جو کہ ڈی جی آئی ایس پی آر بھی دے رہا ہے, جو پاکستان کی آرمی بھی دے رہی ہے, پاکستان کے جتنے لوگ ہیں وہ دے رہے ہیں. اگر کوئی نہیں دے رہا تو نون لیگ کے حکمران نہیں دے رہے. وہ کیوں نہیں دے رہے اس پہ ہم الگ سے پروگرام کریں گے. لیکن اب یہ جو پروگرام ہے یہ انفارمیشن بیسڈ ہے, جو میں نے آپ تک اطلاعات پہنچائی ہیں یہ ایگزیکٹ اطلاعات ہیں. اپروکسیمیٹلی کوئی $250 ملین کا اب تک بھارت کا نقصان ہو چکا ہے. اس میں رافیل طیارے ہیں, اس میں یہ جو ڈرونز ہیں یہ مہنگے ترین ڈرونز ہیں دنیا میں, اور ان کو کنٹرول کرنا روکنا مشکل ہی نہیں, ناممکن ہے. اور یہ وہی ڈرونز ہیں جو کہ اسرائیل نے لیبنان کے اوپر بھی پھینکے ہیں, جو اسرائیل حماس کے خلاف استعمال کرتا ہے. انڈاؤٹڈلی حماس نے بھی ایک ڈرون گرایا تھا, لیکن پاکستان کے اوپر فائر کیے گئے جتنے بھی ڈرونز تھے پاکستان نے سارے کے سارے گرا لیے. پینک نہیں ہونا, ہم نے مؤثر جواب دینا ہے. اور یہ جو پورے پنجاب میں جو لوگ پریشان ہیں, جو لوگ کنسرنڈ ہیں, یہ ان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے. ہمیں کرنا کیا ہے, احتیاط کرنی ہے. احتیاط سے مراد ہے گھروں میں رہیں, بیجا باہر نہ نکلیں, اور سب سے بڑھ کے جو احتیاط کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے آپس میں نہیں لڑنا. کسی کا کسی بھی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق ہے, لیکن خدا را رحم کریں پاکستان کے اوپر, یہ جنگ ہے, لڑائی نہیں ہے گلی محلے کی جس میں ہم ایک دوسرے کے اوپر بلیم گیم کریں گے, ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بنائیں گے. مجھے لاکھ اعتراض ہو سکتے ہیں فوج کے ساتھ, ادارے کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ, پولیٹیکلی اعتراض ہو سکتے ہیں, بٹ اٹ ڈزنٹ مین دیٹ کہ اس ٹائم پہ جہاں پاکستان کو ہماری ضرورت ہے, ہم سب 25 کروڑ پاکستانیوں کی ضرورت ہے, دشمن کو ایک میسج جانا چاہیے کہ پاکستانی متحد ہے. کوئی غدار نہیں ہے, کوئی منافق نہیں ہے, کوئی کافر نہیں ہے, سب پاکستانی ہیں. جو پاکستان کی سرزمین پہ موجود ہے, جو اس دھرتی کے کا اناج کھاتا ہے, جو اس دھرتی کے ہوا لیتا ہے اپنے اندر لے کے جاتا ہے, جو پانی پیتا ہے, اس کے اوپر دھرتی کا قرض ہے. ہماری فوج لڑ رہی ہے, ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے. اور میں آپ کو ایک اور خوشخبری دینے لگا ہوں, اور وہ خوشخبری یہ ہے کہ میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں کہا تھا پاکستان نے ٹارگٹ لاکڈ کر لیے ہیں. اب کچھ لوگوں نے میرے پروگرام کے نیچے کمنٹ کیے, جی آپ نے بتا دیا. میں نے یہ کہیں پہ بھی نہیں بتایا کہ ہم کہاں کہاں اٹیک کرنے والے ہیں. اٹیک زمینی ہوگا, فضائی ہوگا, ہوائی ہوگا یا بحری ہوگا, یہ میں نے نہیں بتایا. میں نے یہ بتایا ہے کہ پاکستان نے ٹارگٹ لاک کر لیے ہیں, تھوڑا سا صبر کریں. جب آپ کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو آپ کا جو دشمن ہے وہ تیار ہے, انڈین آرمی تیار بیٹھی ہے, ایئر فورس تیار بیٹھی ہے کہ پاکستانی حملہ کریں گے. ہم تب حملہ کریں گے جب وہ غافل ہو جائیں گے, جب وہ ہمیں ڈیٹیکٹ نہیں کر پائیں گے, جب وہ ہماری ٹیکنالوجی کو ڈیٹیکٹ نہیں کر پائیں گے, جب وہ ہماری پالیسی کو پڑھ نہیں پائیں گے. تو یہ ہے تازہ ترین صورتحال. انڈاؤٹڈلی ناظرین پاکستان کا شدید نقصان ہوا ہے. ہم نے 50 کے قریب جو جنازے ہیں وہ پڑھے ہیں, ہمارے 100 سے زیادہ جو معصوم شہری ہیں وہ اب تک شدید زخمی ہیں, اور ہماری جو 25 کروڑ عوام ہے وہ پوری کی پوری زخمی ہے, پوری کی پوری اشتعال میں ہے, غصے میں ہے. اور ہم انشاءاللہ اس غصے کا, اس اشتعال کا بدلہ لیں گے, اور ہم بھارت کو منہ توڑ جواب دیں گے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد.